تصادم نہیں ہے اور پاکستان کے سوسائٹی نے، عورتوں نے، خواتین نے، بچیوں نے اس بیانی کو مسترد کچھ دیر بعد نیشنل اینتھم چلایا جائے گا۔ مبشر بھائی صاحب میری مرضی ایک سلوگن کے طور پر ہے، نیشنل اینتھم چلنے کے بعد ہماری خواتین فرنٹ لائن کے اوپر چلی جائیں گی اور اسٹیج پر سینیٹر سراج الحق سمیت جماعت اسلامی کی لیڈرشپ آ جائے گی۔ ہماری سوسائٹی بنیادی طور پر ایک اسلامی سوسائٹی ہے اور اس گملے میں کوئی اور چیز لگانے کی کوشش بھی کرے تو لگتی نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔ گرم سے میڈیا سے پریس سے گزارش ہے کہ اس کو کیمرہ کر کے اسٹیج کے سامنے آ جائے ایک بار دکھا جو اظہار یکجہتی کیا جا رہا ہے زندگی کا حق ہے، جس کے لیے تعلیم کا حق ہے، جس کے لیے وراثت میں اللہ اور رسول جو حق دیا ہے اس کا حق ہے، اور مرد حضرات سے اور سیاسی امور میں مشاورت کا حق ہے، اور معاشرے میں جتنے بھی جاہل رسوم ہیں ان کا خاتمہ ہے، اور ان خواتین کا یہی مطالبہ ہے انسانیت جو اللہ تعالیٰ کا ایک کنبہ ہے، اس کنبے کا انحصار مرد پر بھی ہے عورت پر بھی ہے، اور نبوت کے بعد سب سے بڑا ادارہ وہ عورت کا ہے اور ہر نبی نے عورت کی گود میں پرورش پائی ہے، اس لیے یہ ایک انسٹیٹیوشن ہے، یہ ایک ادارہ ہے، اس ادارے کا تحفظ کرنا انسانیت کا فرض ہے۔ جو دجالی اور شیطانی فتنے ہیں جو اس کو تنہا کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ذلیل کرنے کی کوشش کر رہا ہے اور بندر کی طرح چوکوں اور چوراہوں میں لگوانے کی کوشش کر رہا ہے، آج کا یہ عظیم شان جلوس خواتین کا یہ ان کی مذمت بھی کرتا ہے۔